وجہ سے سلیم مائیکل ایڈوکیٹ صاحب بھی دھرنے میں موجود ہوں گے. سپریم کورٹ بار ایسا ہے حلم کی صدا زندہ ہے حلم چلو دنیا کو بتلاتے چلو دنیا ہم دو حقا اوشنا دے ہم لہذا ہم بیٹھے ہیں ہمارا مطالبہ وہی ایک ہی مطالبہ ہے کہ آپریشن کیا جائے اور بالکل کلین اپ آپریشن کلین اپ کیا جائے اس کے بغیر خدا بچا کے رکھے جو تجزیہ نگار تجزیے پیش کر رہے ہیں وہ تو بڑے خطرناک قسم کے ہیں کہ یہ آخری موقع ہے اگر اس وقت بھی انہوں نے ڈیسیشن نہیں لیا تو پھر اس کے بعد نہ معلوم کیا ہونے والا ہے اس ملک میں.